चौथा कलमा जिसमें खुदा यसु मसीह ने कहा कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। इस कलमे को बयान करने से पहले एक दो खास बातें मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि बाइबल मुकद्दस के किसी भी हिस्से की तशरीह और तफसीर करते हुए या इस कलमे की तशरीह और तफसीर करते हुए हमें कुछ बातों का ख्याल रखना चाहिए कि हम जो तशरीह और तफसीर कर रहे हैं वो बुनियादी मसीही अकायद व तालीम और मसीही ईमान और तसलीस के मुनाफी तो नहीं है, या उससे टकराती तो नहीं है, या हम जो भी तशरीह और तफसीर कर रहे हैं वो किसी गलत तालीम की आदियारी करने का सबब तो नहीं बन रही, किसी हैरसी बिदत को सपोर्ट तो नहीं कर रही। इख्तलाफ राय हो सकता है और हमें एक दूसरे के इख्तलाफ राय की कदर भी करनी चाहिए, लेकिन सिर्फ होना ये चाहिए कि ये इख्तलाफ राय जो है वो बुनियादी मसीही अकायद व तालीम, मसीही ईमान और तसलीस के मुनाफी ना हो। इस कलमे के बारे में कहा जाता है कि खुदावंद यसु मसीह चूंकि सलीब पर थे और उन्होंने पूरे जहां का गुनाह उठाया हुआ था, उन पे लादा गया था पूरे जहां के गुनाह, वो उठा के कफारा दे रहे थे। इस वजह से खुदा क्योंकि पकीज़ा है और उसकी पकीज़गी का ये तकाजा है कि वो गुनाह को देख नहीं सकता, इसलिए खुदा ने कुछ देर के लिए खुदावंद यसु मसीह से अपना मुंह फेर लिया और खुदावंद यसु मसीह चला उठे कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। यानी खुदावंद यसु मसीह का ये कहना कि तूने मुझे क्यों छोड़ दिया, ये जाहिर करता है कि गुनाह की वजह से खुदा ने खुदावंद यसु मसीह को छोड़ दिया। और इसका हवाला वो ये देते हैं कि हबक्कूक की किताब में, हबक्कूक की बुक में ये लिखा हुआ है कि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं कि वो बदी को देख नहीं सकती। अब हमने गौर ये करना है कि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं कि वो खुदा बदी को देख नहीं सकती, और इस वजह से क्या उसने खुदावंद यसु मसीह को छोड़ दिया था, या खुदा का गुनाह को देखने ऑब्जर्व करने के बारे में क्या नजरिया है, क्या तालीम बाइबल मुकद्दस में पाई जाती है। तो अगर हम देखें ना, दूसरा तवारीख सेकंड क्रॉनिकल्स में लिखा है कि खुदा की निगाहें जो हैं वो सारी जमीन की सैर करती हैं। इसी तरह जेनेसिस में और दाइश में नूह के तलक से लिखा है कि खुदा ने जब जमीन पर निगाह डाली तो उसने देखा कि जमीन तो नारास्त हो चुकी है, जमीन नारास्त हो गई है। यानी खुदा की आंखें, तो बाइबल मुकद्दस की तालीम ये है कि गुनाह को देखती हैं, और ये एक आम सी बात है। अगर मैं और आप कॉमन सेंस भी इस्तेमाल करें कि अगर खुदा गुनाह को देख नहीं सकता तो फिर वो गुनाह की अदालत भी नहीं कर सकता। यानी खुदा गुनाह को देखता है और फिर ही वो उसकी अदालत कर सकता है। अच्छा, तो फिर ये क्यों लिखा है कि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं कि वो बदी को देख नहीं सकती, और यसु मसीह के तलक से भी है कि यसु मसीह ने फिर क्यों कहा कि आए मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। सबसे पहले हम देखें ना, तो हबक्कूक के हवाले को हम ले, जहाँ लिखा है कि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं कि वो बदी को देख नहीं सकती। अगर हम उसका कॉन्टेक्स्ट सैको सबाक गौर से देखें ना, तो वहाँ नबी बात ये कर रहा है कि शरीर जो है वो बहुत बुरोमंद हो रहे हैं, शरीर जो है वो सादबों को निगल रहे हैं, और तू खामोश है। तू तो ऐसा पाक था कि तेरी आंखें इतनी पाक हैं कि तू बदी को देख नहीं सकता, गुनाह को देख नहीं सकता, और यहाँ तेरे सामने जो है वो शरीर जो है वो सादकों को निगल रहे हैं। ये बात की जा रही है। और दूसरा भी अगर हम इसका पहलू देखें ना कि खुदा की आंखें ऐसी पाक हैं कि वो गुनाह को देख नहीं सकती, तो इसका मतलब ये है कि खुदा गुनाह को बर्दाश्त नहीं करता। पादरी ज़ियाउल मसीह क्रिश्चियन अपॉलोजिस्ट हैं, वो इसके बारे में कहते हैं कि मैं जब ब्रास बैंड अपने टीचर से सीखता था तो हमारे टीचर कहा करते थे कि मैं गलत म्यूजिक नहीं सुन सकता। यानी गलत म्यूजिक ना सुन सकने का क्या मतलब है कि वो गलत म्यूजिक को बर्दाश्त नहीं करते थे, वो गलत म्यूजिक के साथ कंप्रोमाइज नहीं करते थे। इसलिए ये खुदा की खूबी है कि वो गुनाह से कंप्रोमाइज नहीं करता, वरना खुदा गुनाह को देखता है, वो देखता है, ऑब्जर्व करता है, इसलिए वो अदालत कर सकता है। और अगर हम पुराने अहदनामे में कुर्बानियों के तलक से भी देखें तो हर कुर्बानी खुदा के हुजूर में की जाती थी, और खुदा ही उसे कबूल ना कबूल करता था, और खुदा इन कुर्बानियों की स्मेल लेता था। आप पढ़ के देखें, और ये कुर्सियों के खात में लिखा हुआ है कि ये सारी जितनी साबका कुर्बानियां थी ये एक कामल कुर्बानी का अक्स थी, और वो कामल कुर्बानी तो अब हो रही है, खुदावंद यसु मसीह की कामल कुर्बानी है। खुदा उस वक्त
نہیں تھا غیر حاضر، خدا نے اس وقت نہیں تھا منہ پھیرا، تو یہ کامل قربانی جو اس کا بیٹا قربانی دے رہا ہے، اس وقت خدا کیوں منہ پھیرے گا؟ یعنی یہ بھی خدا کی حضوری میں قربانی ہو رہی ہے۔ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ خدا خاموش ہے، خدا خاموش ہے، خدا غیر حاضر نہیں ہے، خدا خاموش ہے، خدا تیسرے دن کے انتظار میں ہے۔ اور اگر آپ غور کریں نا، آپ دیکھیں تو یہ تو قربانی جب ہو رہی ہے تو لکھا ہے تیسرے پہر کا وقت تھا جب خدا یسوع مسیح نے یہ کلمہ کہا ہے، اور تیسرا پہر 12 سے لے کے 3-4 بجے تک کا ٹائم ہے، اور یہ ایسا وقت ہے جب فسح کا برا جو ہے وہ قربان کیا جاتا تھا۔ اور اگر اس سے پیچھے بھی دیکھیں تو ریگولر صبح شام کی قربانیاں اسی پہر میں اسی ٹائم میں ہوتی تھی، اور قدیم جو اسرائیلی تھے وہ تو اس وقت عبادت ریاضت کرتے تھے، یعنی خدا موجود ہوتا تھا، خدا ان کی دعاؤں کو دیکھتا سنتا تھا اور جواب دیتا تھا۔ اور اگر آپ غور کریں نا اس کلمے پر یا خداوند یسوع مسیح کی صلیبی موت پر، تو صلیبی موت تو ایک ایسا واقعہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح، اگر آپ کہنا بھی چاہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح اپنی زمینی خاندان سے الگ ہو کے آسمانی خاندان میں شامل ہو رہے ہیں۔ یعنی تثلیث کا بھی یہ تقاضا ہے کہ خدا اسے نہیں چھوڑ سکتا، ایک لمحے کے لیے بھی آپ یہ نہیں کہہ سکتے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے اپنی زمینی زندگی میں ایسی کوئی تعلیم نہیں دی، بلکہ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تم سب مجھے چھوڑ جاؤ گے، میں اکیلا نہیں، میرا باپ مجھے نہیں چھوڑے گا۔ خداوند یسوع مسیح کے یہ الفاظ ہیں کہ میرا باپ مجھے نہیں چھوڑے گا، اور اس کے باپ نے اسے نہیں چھوڑا۔ آگے پولس رسول کے بارے میں بھی آپ دیکھیں تو پولس رسول بھی کرنتھیوں کے دونوں جو خط ہیں ان میں یہی بیان کرتا ہے کہ خدا باپ جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو نہیں چھوڑ سکتا، وہ اس کے ساتھ ہے۔ اگر ہم اس بات کو قبول بھی کر لیں کہ خدا نے خداوند یسوع مسیح کو گناہ کی وجہ سے، جو اس کا گناہ بھی اپنا نہیں ہے، وہ تو بے عیب کر رہا ہے، اس کی وجہ سے چھوڑ دیا، تو پھر آپ اس بات پہ بھی غور آپ کو کرنا ہوگا کہ میری اور آپ کی کیا حیثیت ہے۔ میں اور آپ جو ہیں وہ اس قربانی کے وسیلہ سے پاک ہوئے ہیں، تو اگر خدا اسے چھوڑ سکتا ہے تو میرا اور آپ کا کیا ٹھکانہ ہے؟ میں اور آپ کہاں جائیں گے؟ یعنی یہ خدا کی محبت کا تقاضا ہی نہیں ہے۔ اگر ہم نہ چھوڑے جانے کے، ترک کیے جانے کے تعلق سے بائبل مقدس کا بغور مطالعہ کریں تو ہر جگہ ہمیں نئے پرانے عہد نامہ میں ایک ہی بات ملے گی کہ ہمیشہ انسان خدا کو رد کرنا ہے، خدا انسان کو ترک کرتا ہے، اور اس کے ریاکشن میں، اس کے رد عمل میں خدا باپ جو ہے، لکھا ہے کہ روح القدس رنجیدہ ہو جاتا ہے، پھر خدا ہمیں ترک کرتا ہے، ورنہ خدا تو ہماری نجات کا خواہاں ہے۔ اگر خدا نے خداوند یسوع مسیح کو صلیب پر نہیں چھوڑا تو پھر خداوند یسوع مسیح نے یہ الفاظ کیوں کہے کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ یہ سوال ہو سکتا ہے، یہ سوال بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ اس پہ تمام یہودی مسیحی علماء جو ہیں وہ متفق ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ الفاظ 22 زبور 22 سام کی جو ہے وہ تلاوت کی ہے، اس کا ورد کیا ہے۔ اور اسی زبور کا ورد کیوں کیا ہے؟ یہ بھی سوال اچھا ہے کہ 22 زبور کو کیوں خداوند یسوع مسیح نے پڑھا ہے؟ 22 زبور کے بارے میں سب سے پہلی بات یہ یاد رکھیں کہ جب بھی کوئی ایماندار صادق یہودی کسی مشکل پریشانی میں سے گزرتا تھا تو وہ یہ زبور بولتا تھا کہ اے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا؟ اور اس لیے خداوند یسوع مسیح بھی مشکل پریشانی دکھ میں سے گزر رہے تھے، اس لیے انہوں نے ایک صادق، ایک ایماندار یہودی ہوتے ہوئے اس زبور کا ورد کیا ہے جو ایک عام یہودی طرز عمل تھا۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ بات کی جا سکتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے 22 زبور ہی کیوں پڑھا ہے؟ 22 زبور خداوند یسوع مسیح نے اس لیے بھی پڑھا ہے، دوسرے نمبر پہ جو بات ہے کہ خداوند یسوع مسیح یہ چاہ رہے تھے کہ لوگ اس زبور پہ غور کریں، کیونکہ اس زبور میں تقریباً تمام صلیبی پیشن گوئیاں جو ہے وہ پوری ہو رہی ہے اور وہ درج ہے، اس لیے خداوند یسوع مسیح چاہتے تھے کہ لوگ اس بات پر بھی غور کریں۔ آپ اور میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ صلیب پر اکیلے کفارہ دے رہے ہیں، یعنی کوئی آسمان کے نیچے، زمین کے نیچے، زمین پر کوئی، آسمان پر ایسی شخصیت موجود ہی نہیں تھی جو اس کے ساتھ اس کفارہ میں شامل ہو۔ وہ اکیلا اس دکھ کرب میں سے گزر رہا ہے،
اسی لیے لکھا ہے کہ کسی اور کے وسیلے سے نجات نہیں، صرف خدا یسوع مسیح کے وسیلے سے نجات ہے۔ وہ اکیلا اس دکھ درد کو میری اور آپ کی خاطر برداشت کر رہا۔ میری کتاب ہے 7 صلیبی کلمات اور پیغامات ایسٹر۔ اس میں ریورنڈ ڈاکٹر تھامس سعید صاحب اور پاسٹر ضیاء المسیح صاحب نے اس کلمے پہ بڑی مفصل گفتگو کی ہے، اور ہم نے میں نے کتاب میں ان کے ہی نقطہ نظر کو شامل کیا ہے، اور یہ کتاب آپ کو تمام پاکستان کے جو مسیحی بک شاپس ہیں ان پہ مل سکتی ہے۔ باقی تمام کلمات کو بھی اور اس کلمے کو بھی زیادہ تفصیل سے اگر آپ دیکھنا چاہیں تو اس میں دیکھ سکتے ہیں۔ یسوع مسیح میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر۔